أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین آج ہم ایسے ٹاپک پر بات کریں گے جسے جان کر آپ بے ساختہ کہہ اٹھیں گے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ناظرین ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز باقاعدگی کے ساتھ ملتی رہیں۔ ناظرین اکثر سورت رحمان کی تلاوت سنتے وقت مجھے ایک آیت کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا مطلب کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہم سے کون کون سی نعمت کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ وہ آیات کچھ اس طرح سے ہیں، وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اور جہاز بھی اسی کے ہیں جو سمندر میں پہاڑوں کی طرح اونچے کھڑے ہوتے ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ناظرین یہ ہیں وہ آیات جسے ہم پڑھ کر صرف منہ پر ہاتھ پھیر لیتے ہیں اور سوچنے سمجھنے کی زحمت نہیں کرتے کہ آخر ان آیات سے اللہ تعالیٰ کی کیا مراد ہے۔ خیر اس آیات کو سمجھنے کی بہت کوشش کی لیکن دل مطمئن نہ ہو سکا۔ ایک دن میں اپنے پیارے سر علی صاحب کے پاس بیٹھا تھا جو میری نظر میں اس شہر کے سب سے قابل ترین ٹیچر ہیں اور آج میں جو بھی ہوں ان کی وجہ سے ہوں۔ تو وہ سورۃ رحمان کے حوالے سے کچھ بات کر رہے تھے، جب انہوں نے ان آیات سے پردہ اٹھایا تو میں دنگ رہ گیا اور اب سوچا کہ اگر اس آیات کے پیچھے چھپی حقیقت آپ کو نہ بتاؤں تو اس بات کا حق ادا نہیں ہوتا۔ ناظرین یاد رہے کہ زمین میں 70% پانی اور 30% خشکی ہے۔ اگر آپ غور کریں تو آپ کو ہماری زمین گول نظر آئے گی اور زمین کے باہر والی سطح پہ پانی ہی پانی نظر آئے گا۔ کیا آپ نے کبھی سوچا کہ جب ایک بحری جہاز چلتے چلتے زمین کے اس طرف یا اس طرف آ جائے تو وہ خلا میں باہر کیوں نہیں گرتا؟ جی ہاں ناظرین، یہاں عقل دنگ رہ جاتی ہے اور قرآن کی یہ آیات یاد آ جاتی ہیں، وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ وہی ہے جو سمندروں میں پہاڑوں کی مانند جہاز چلاتا ہے۔ ناظرین خدا کی اس قدرت کا جواب سائنس ہمیں کچھ یوں دیتی ہے کہ ہمارے اوپر کرہ ہوائی کا پریشر ہے جو ہمیں خلا میں جانے سے روکے ہوئے ہے، اور جس دن کرہ ہوائی کا پریشر ختم ہوا انسان اس دنیا میں اڑتا ہوا دکھائی دے گا جیسے پتنگ اڑتی ہے۔ اس طرح ان آیات کا مطلب سمجھ میں آتا ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کی مانند بڑے بڑے جہاز چلا رکھے ہیں۔ سبحان اللہ، ناظرین قرآن کا موضوع انسان ہے لیکن آج انسان اس سے دور بھاگ رہا ہے۔ ہم دوسروں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دعا کرو اللہ ہمیں ہدایت دے، لیکن ہم یہ بھول چکے ہیں کہ ہمیں ہدایت تو 1400 سال پہلے مل چکی ہے، یعنی قرآن، لیکن افسوس کے ساتھ ہم اس سے آج بہت دور ہو چکے ہیں۔ قرآن کا مقصد اسے سمجھنا اور عبرت حاصل کرنا ہے اور اس میں عقل والوں کے لیے بڑی نشانی ہے۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔